پیش کیا ہے آپ ان سب کا سلام قبول کیجیے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ان میں بہت سے ہیں بڑی
میاں کے دیکھا کہیں نہ دیکھا زمانے بر جو کچھ مدینے میاں کے دیکھا آمد چلا ہے لگا ہے میلا لگا ہے میلا جدھر نگاہیں اٹھا کے دیکھا تجلیوں کا لگا ہے میلا واحد واحد يا شيخ واحد شكرا لك جدھر نگاہ وہ دیکھو دیکھو سنہری جالی ادھر سوالی ادھر سوالی قریب سے جب ہم ان کے گزرے قریب سے جب ہم ان کے گزرے حضور نے مسکرا کے دیکھا قریب سے جب ہم ان کے گزرے حضور نے مسکرا قریب سے جب ہم ان کے گزرے حضور نے مسکرا قریب سے جب ہم ان کے گزرے قریب سے جب ہم ان کے گزرے حضور نے مسکرا کے دیکھا کہیں نہ دیکھا زمانے بھر میں جو کچھ مدینے میں آ کے دیکھا